मित्रों, ईरान के डर की वजह से ये जो नेतन्याहू ने अचानक से साउथ गज़ा और खान यूनिस के इलाकों से अपने सारे के सारे ट्रूप्स विथड्रॉ करने का फैसला किया है, इस फैसले ने नेतन्याहू के सियासी एलाइज को, पॉलिटिकल एलाइज को हिला के रख दिया है। अच्छा, यहाँ पर कॉन्टेक्स्ट जान लेना आपके लिए ज़रूरी है। पहले यहाँ पर बात कर चुका हूँ, लेकिन जो लोग नए हैं उनको ये जान लेना चाहिए कि मौजूदा जो इजरायली सरकार बनी हुई है, यानी नेतन्याहू जो लास्ट टाइम इलेक्शंस जीत के आया था, तो उसके जितने भी इत्तेहादी हैं वो हार्ड लाइनर ज़ायनिस्ट हैं, तकरीबन सारे उसके इत्तेहादी। और इनमें दो तरह के ज़ायनिस्ट हैं। एक तरह के वो हैं जो कि कहते हैं कि गज़ा और वेस्ट बैंक दोनों को अनेक्स कर लेना चाहिए मुकम्मल तौर पर, और यहाँ से फ़लस्तीनियों को खदेड़ के बाहर निकालना चाहिए। लेकिन दूसरे वो भी ज़ायनिस्ट जिसके इत्तेहादी हैं जो कहते हैं ग्रेटर इज़राइल फिज़िकली बनना चाहिए। वो भी इसके सियासी जो अलायंस है उसका हिस्सा है। और इसकी जो गवर्नमेंट है वीक गवर्नमेंट है, इसकी अपनी इतनी सीटें नहीं है इसकी लिक्विड पार्टी की कि ये गवर्नमेंट बना सके। 120 सीटों की पार्लियामेंट होती है इनकी, जिसमें से 60 सीटें चाहिए होती हैं गवर्नमेंट बनाने के लिए। हार्डली नेतन्याहू के पास 35 से भी कम सीटें हैं। तो ये मुकम्मल तौर पर डिपेंडेंट है असल में इत्तेहादियों के ऊपर, और इत्तेहादी इसके ज़ायनिस्ट हैं। अब जब से लेकर ये सरकार आई है तो ये तो तय था कि क्लैश होना ही होना है फ़लस्तीनियों का और इनका, क्योंकि ये पहली बार एज ए सेड उनकी हिस्ट्री में हुआ है और क्लैश हुआ भी है। आपने देखा कि इतनी बड़ी कार्रवाई छिड़ गई है अक्टूबर से लेके नाउ। जब नेतन्याहू ने ये जो फैसला किया है कि मैं गज़ा से ट्रूप्स निकाल रहा हूँ, तो उसके बाद ज़ायनिस्ट कैंप्स के अंदर पैनिक है, गुस्सा है, फ्रस्ट्रेशन है, और वो समझ नहीं पा रहे कि ये हुआ क्या है अचानक रातों रात। वो बड़ा खुश थे कि ऑपरेशन चल रहा है और रफ़ा के अंदर घुसेंगे। अब वहाँ से थ्रेट आ गया है नेतन्याहू के लिए, और थ्रेट इसके इत्तेहादियों ने ये भेजा है कि अगर फौरी तौर पर आपने ट्रूप्स वापस गज़ा के अंदर दाखिल नहीं किए और रफ़ा पे इन्वेजन नहीं की तो आपकी गवर्नमेंट गिर जाएगी। उन्होंने सीधा सीधा मैसेज नेतन्याहू को भिजवा दिया है कि तुम्हारे साथ हम लोग इसी वजह से टिके हुए थे, सारा इजराइल तुमको गालियां दे रहा है, तुम्हारे खिलाफ इतने बड़े बड़े मुजाहरे हो रहे हैं, लेकिन हमने तुम्हारी गवर्नमेंट गिरने नहीं दी। अब अगर तुमने यहाँ से ट्रूप्स वापस भेजने का हमसे पूछे बिना फैसला ले ही लिया है, तो याद रखना कि हम गवर्नमेंट से निकलते हैं और फिर तुम्हारी जो सरकार है, नंबर गेम तुम्हारे पूरे नहीं है, तुम्हारी सरकार गिर जाएगी। ख़ास तौर पर उसके जो दो इत्तेहादी हैं, इतमर बिन गवेर और स्मोट्रिच जो कि उनका फाइनेंस मिनिस्टर है, इन्होंने ख़ास तौर पर धमकी इशू की हुई है कि फौरी तौर पर ये ऑपरेशन रिज्यूम करना है। जो भी आपको बोल रहा है, ईरान ने बोला है, अमेरिका ने बोला है, वी डोंट केयर, हमें सिर्फ ये चाहिए कि रफ़ा के अंदर आप इन्वेजन करें और दोबारा फौजें वहाँ पर घुसा दें। द क्रेडल रिपोर्ट कर रहा है कि टॉप इजरायली ऑफिशियल्स पैनिक over wind down of Gaza war. The frustration follows a mass Israeli troop withdrawal from Gaza, which has left behind only a few hundred soldiers in the strip. अच्छा, आपको मैं ज़रा इतमर बिन गवेर, ये जो सबसे ज़्यादा उनका हार्डलाइनर किस्म का मंत्री है, उसकी ज़रा ट्वीट दिखाता हूँ। कहता है कि इफ़ द प्राइम मिनिस्टर डिसाइड्स to end the war without an extensive attack on Rafah in order to defeat Hamas, he will not have a mandate to continue serving as prime minister. दूसरे अल्फाज में ये कि हम निकल जाएंगे गवर्नमेंट से और इसकी गवर्नमेंट गिर जाएगी, ये प्राइम मिनिस्टर नहीं रहेगा। और यरूशलेम पोस्ट ने भी इस पर रिपोर्ट किया है कि गवर्नमेंट विल फॉल विदाउट रफा ऑपरेशन, बिन गवेर थ्रेटन्स। ऑन मंडे, far right minister Itamar bin Gavir and Bezalel Smotrich denounced Prime Minister Benjamin Netanyahu's decision to reduce IDF presence in Gaza. दोनों के दोनों इधर नमूने देखें, शक्लें देखें इनकी, ये दोनों के दोनों इधर के ही हैं, मिडिल ईस्ट के, इधर की पैदाइश है दोनों की। ये दूसरे इलाकों से आकर तो यहाँ सेटल हुए हैं, और ज़रा तेवर देखिए, ऐसे बात कर रहे हैं जैसे कि कोई सारा का सारा मैंडेट ही इनको मिला हुआ है यहाँ पर मिडिल ईस्ट के फैसले करने का। तो इन दो मेन इत्तेहादियों ने नेतन्याहू को थ्रेट किया हुआ है कि हम जा रहे हैं तुम्हारी सरकार से, तुम जानो, लोग जाने, हम जा रहे हैं। अब नेतन्याहू के लिए यहाँ पर कैच 22 सिचुएशन है। ये अगर निकलते हैं, गवर्नमेंट गिर जाती है, तो नेतन्याहू को पता है ग्राउंड पे इसकी सूरत हाल फिलहाल क्या है। लोग ऑलरेडी लाखों जो है वो सड़कों पे निकले हुए हैं। इसकी पॉलिटिकल जो सिचुएशन है वो बहुत ही वीक है इस वक्त। अगर गवर्नमेंट गिरती है और इलेक्शंस होते हैं, तो लास्ट टाइम इसने कोई 33-35 सीटें ली थी ना, अब तो ये 10-15 भी ले ले तो बड़ी बात है। ऐसी सूरत हाल है इसके लिए। तो इस पे नेतन्याहू ने बौखलाहट में पता है क्या कहा है इनको,
نہیں مت جائیے میری گورنمنٹ سے، ایسی کوئی بات نہیں، میں تو نا ان کو اریسٹ کروانے کے لیے لے کر آیا ہوں یہاں پر اسرائیل کے اندر، یہ دوبارہ بھیجتا ہوں نا ان کو، میں رفح کا آپریشن آپ کو کر کے دیتا ہوں، میں نے تو ڈیٹ بھی ڈیسائیڈ کر لی ہے۔ یہ اس نے بڑا بیان دیا ہے اپنے ہارڈ لائنر زائنسٹ اتحادیوں کو راضی رکھنے کے لیے کہ میں نے تو ڈیٹ بھی ڈیسائیڈ کر لی ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں کون سی ڈیٹ پہ میں رفح میں جاؤں گا، آپ ناراض مت ہوئیے۔ حالانکہ یہ بھی جانتے ہیں کہ امریکہ نے ان کو بولا ہوا ہے کہ ذرا نکلو باہر وہاں سے، یہ اس کے ہارڈ لائن اتحادی جانتے ہیں، لیکن نیتن یاہو ان کو خوش رکھنے کے لیے جھوٹی تسلیاں دے رہا ہے۔ یروشلم پوسٹ کہتا ہے کہ نیتن یاہو سیٹس ڈیٹ فار رفح آپریشن پشز بیک ایٹ US نیشنل سیکورٹی منسٹر اتمر بن گویر threatened to leave the government if the IDF did not enter رفح اور if it prematurely ended the war۔ اب دیکھیں 6 مہینے ہو گئے نا، 6 مہینے کے اندر کیا اکھاڑ لیا انہوں نے سوائے سیویلینز کو شہید کرنے کے، اور انہوں نے کیا اکھاڑ لیا وہاں پر۔ ان کی اپنے میں آپ کو انالیسٹ دکھاتا ہوں، میں انڈین ٹی وی دیکھتا رہتا ہوں، بائی دا وے انڈین نیوز انالیسٹ جو ہیں ان کو میں دیکھتا رہتا ہوں، بڑا افسوس بھی ہوتا ہے، دکھ بھی ہوتا ہے۔ منہ پھاڑ پھاڑ کے وہاں پر جو ہندوتوا کے ٹھگ آتے ہیں نا انالیسٹ بن کے، وہ کہتے رہتے ہیں بڑی مار پڑی ہے حماس کو، بہت ان کا نقصان کیا ہے۔ حماس کو مار نہیں پڑی، یہاں پر آپ کو چیز سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اگر حماس کو مار پڑی ہوئی ہوتی تو وہ ٹرمز ڈکٹیٹ نہیں کر رہے ہوتے، اس وقت بھی بیٹھ کے وہ ریجیکٹ کر رہے ہیں ٹرمز۔ جو پارٹی مار کھاتی ہے وہ ویک ہو جاتی ہے، اور ویک لوگ جو ہیں وہ ٹرمز ڈکٹیٹ نہیں کرتے۔ یہاں پر حماس ٹرمز ڈکٹیٹ کر رہا ہے، وہ جو بول رہے ہیں یہاں پر وہی ہو رہا ہے۔ دیکھیں یہاں پر اسرائیل کے جو خود کے انالسٹ ہیں وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، وہ دیکھیں کیا بول رہے ہیں۔ ہارٹز میں آج آرٹیکل آیا ہے، اسرائیلی آرمی پولز آؤٹ ٹروپس فرام سدرن غزہ وداؤٹ میٹنگ اٹس پرائمری آبجیکٹیوز۔ تو اگر ایک فورس 6 مہینے کی رتھلیس کاروائی کے باوجود 33,000 سیویلینز شہید کرنے کے باوجود اپنے آبجیکٹیوز حاصل کیے بنا پل بیک کرے تو اس کو آپ کیا بولتے ہیں؟ اس کو ڈیفیٹ ہی بولتے ہیں نا، اور کیا بولتے ہیں بھائی؟ جب آبجیکٹیو حاصل کر کے کوئی ٹروپس باہر آتے ہیں تو وہ وکٹوریس ہوتے ہیں نا۔ اگر ان کے آبجیکٹیو حاصل ہی نہیں ہوئے، نہ حماس کرش ہوا، نہ ہاسٹیجز وہاں پہ بازیاب ہوئے، تو یہ گئے کیوں تھے اندر؟ پھر انہی 2 آبجیکٹیوز کو حاصل کرنے کے لیے گئے تھے نا، تو یہ تو نکل آئے وہاں سے۔ آبجیکٹیو تو ایز اٹ از پڑے ہوئے ہیں، اس کا مطلب ہے ڈیفیٹ ہوئی ہے۔ ٹیکنیکل اس کو اگر آپ دیکھتے ہیں تو ڈیفیٹ ہوئی ہے۔ کہتے ہیں دا وکٹری پرائم منسٹر نیتن یاہو چیزز از ناٹ ایز کلوز ایز ہی ڈسکرائبز۔ IDF soldiers are leaving the southern part of Gaza. Israel isn't much closer to achieving the aims of the war and it must now contend with more objections from the West۔ تو یہ صورتحال ہے وہاں پر، اور ان کو ایک سمپتھی ہوتی تھی پہلے، اس حملوں سے پہلے جو 33,000 فلسطینی شہید کیے ہیں ویسٹ کے اندر، وہاں کی سوسائٹی میں وہ ہولوکاسٹ کی وجہ سے آپ کو یاد ہوگا کہ اسرائیل کی ایک کافی سمپتھیٹک پوزیشن تھی۔ جب ان کا ذکر آتا تھا تو ایک سمپتھی سی محسوس ہوتی تھی وہاں پر ان کے جو پالیسی میکرز ہیں ان کے یہاں، اور پبلک کے یہاں بھی ایون۔ لیکن یہ جو کچھ بھی ہوا ہے اس میں اسرائیل نے یہ کارڈ لوز کیا ہے۔ یہ سب سے بڑی خطرناک ڈیولپمنٹ ہے ان کے لیے کہ انہوں نے یہ کارڈ لوز کیا ہے، اور یہ نیتن یاہو نے سب سے بڑا ان کو ڈیمیج جو دیا ہے وہ یہ والا دیا ہے کہ اب وہ اس طرح کی باتیں کریں گے بھی تو لوگ یہ 33,000 فلسطینی یاد رکھیں گے کہ دیکھو ان کے ساتھ کیا کیا تھا اسرائیل نے۔ اب دیکھیں ایک بڑا واقعہ یہ ہوا ہے کہ سیکیورٹی کونسل نے فلسطینی ریاست کو آفیشلی یونائٹڈ نیشنز کے اندر انکلوڈ کرنے کی کارروائی شروع کر دی ہے۔ آج کی سب سے بڑی خبر بتا دوں آخر میں، انہوں نے جو کمیٹی ہے اس کی طرف پروپوزل بھیج دیا ہے، اور ان کو کہا ہے کہ آپ اسی مہینے کے اندر ان کو جو ہے وہ شامل کر لیں۔ الجزیرہ نے بہت بڑی خبر لگائی ہے کہ UN سیکیورٹی کونسل ریفرز پیلسٹائنز فل ممبرشپ بڈ ٹو کمیٹی۔ فل ممبرشپ کا مطلب ہے کہ یہ جیسے باقی ملک ہوتے ہیں نا، اسی طرح سے ان کی ممبرشپ ہوگی۔ ابھی تک ان کو اس طرح فل ممبرشپ نہیں ہے، لیکن سیکیورٹی کونسل نے وہ بھیج دیا ہے، اور 2 اسٹیٹ سلیوشن کے حوالے سے بھی کمیٹی کو بولا ہے کہ فیصلہ کر لیجئے۔ مزید الجزیرہ کہتا ہے کہ دی یونائٹڈ نیشنز سیکیورٹی کونسل پریزیڈنٹ ہیز ریفرڈ دی پیلسٹینین اتھارٹیز اپلیکیشن فار پیلسٹائن ٹو بیکم اے فل ممبر آف دا ورلڈ باڈی ٹو اٹس ممبرشپ کمیٹی۔ دی 15 member committee is expected to make a decision about Palestine's status this month, said Vanessa Frazier, Malta's UN ambassador, who also proposed the کمیٹی میٹ آن منڈے ٹو کنسیڈر دی اپلیکیشن۔ تو یہ پروسیس شروع ہو چکا ہے فلسطینی ریاست بنانے کا بھی 7 مئی۔ تو اچیو کچھ بھی نہیں کیا، کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا 12 آنے، صرف سیویلینز کو وہاں پر جو ہے وہ شہید کیا گیا ہے۔ ملٹری آبجیکٹیوز حاصل نہیں ہوئے، ان کے خود کے جو ایکسپرٹس ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ملٹری آبجیکٹیوز حاصل نہیں کیے۔ ویسٹ والوں کا ہم نے ناراضگی مول لے لی ہے، اور یہ اس وجہ سے ناراضگی انہوں نے مول لی ہے کیونکہ یہ جو سیویلینز شہید ہوئے کچھ زیادہ ہی ہو گئے ہیں۔
تو کیس اسرائیل کا کمزور ہو گیا، اور ایسے میں نیتن یاہو کو اپنی پڑی ہوئی ہے کہ میں اپنی گورنمنٹ اب کیسے بچاؤں. اس کے ہارڈ لائنرز کہہ رہے ہیں کہ ہم تو جا رہے ہیں تمہاری گورنمنٹ سے. یہ ان کو پکڑ کے لٹرلی پاؤں پکڑ کے اس وقت جو ہے راضی کرنے کی کوششوں میں ہے کہ کوئی بات نہیں، ابھی گھستے ہیں وہاں پر رفح کے اندر. لیکن گراؤنڈ ریئلٹی از دیٹ امریکہ کے مرضی کے بنا نیتن یاہو یہ فیصلہ کر نہیں سکتا اب.